بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ رہے ہیں یا گھر میں رہ رہے ہیں، ہم کوشش یہ کرو کہ کبھی اللہ کے خلاف میں نہیں کروں گا، اللہ کی مرضی کے خلاف میں نہیں کروں. یہی سبق محمد رسول اللہ عطا کیے. جب یہ سبق محمد رسول اللہ عطا کیے، جب ان کے نفوس کا تزکیہ کیے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین کا، کیا کیفیت ہے، کیا کیفیت ہے؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کو دیکھو. کون ہے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ؟ کون ہے؟ شیطان جس کے سائے سے ڈرتا ہے. شیطان جس کے سائے سے ڈرتا ہے. کون ہے عمر فاروق؟ سرکار ارشاد فرمانے، اگر نبوت جاری ہوتی تو عمر کو ملتی. کون ہے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ؟ جن کی جنت کو رسول اللہ اپنی آنکھوں سے دیکھ کر آ رہے ہیں معراج میں. یہی مہینہ ہے رجب کا، اللہ کا مہینہ ہے. یہی مہینے میں اللہ اپنے حبیب کو معراج پر بلایا ہے. اب کب ہے وہ معراج؟ 27 کو معراج شریف آنے والی. اللہ تعالیٰ وہ رات کی برکتوں سے مالا مال فرمائے ہم کو بھی. اللہ تعالیٰ یہ دنیا میں، یہ دنیا فانی میں اللہ تعالیٰ ہم کو بھی اس کو دیکھنے والا بنائے. اس کو دیکھ کر، اس کے آثار کو دیکھنے، اس کا نام دیکھو. رہے تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار معراج سے واپس آ رہے ہیں، تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جنت کو دیکھ کر آ رہے ہیں. وہ عمر فاروق کون ہے پہلے؟ کون ہے پہلے؟ اتنا زنا کے عادی. ادھر بابا کون ہے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے؟ گھر کے باہر لکھا ہوا ہے یہ عمر کا گھر ہے، یہاں سے کوئی گھوڑے پر بیٹھ کے نہیں جا سکتا. عمر کا گھر ہے تو جب عمر کا گھر سامنے آئے تو گھوڑے سے اتر کے جانا پڑے گا. اتنا خطرناک معاملہ. وہی عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب بیت المقدس جب فتح ہو رہا ہے، کیا معاملہ ہے ان کا، کیا معاملہ ہے؟ یہ کیفیت کب تبدیل ہوئی؟ جب لوگوں نے، جب ادھر کے لوگوں نے جب کہا کہ ہم آپ کو دے دیں گے چابی، شرط یہ ہے کہ امیر المومنین آ کے لے رہا، امیر المومنین کے ہاتھ میں ہم دیں گے. جب یہ اطلاع پہنچے تو عمر فاروق اپنے خادم کو لے کر، اپنے غلام کو لے کر نکلتے ہیں. آپ نکلتے وقت یہ اگریمنٹ ہوا، یعنی معاملہ ہوا اپنے غلام سے، ایک مقام تک میں بیٹھوں گا، پھر اس کے بعد میں اتر جاؤں گا، تو ایک مقام تک بیٹھے گا. بہرحال جب سفر آگے بڑھا، عمر فاروق سواری پر بیٹھ کر نکلے، غلام لگام پکڑ کر چل رہا ہے. وقت آیا، غلام بیٹھا، آقا پھر لگام پکڑ کے چل رہے ہیں. وقت آیا بیت المقدس کے قریب پہنچنے کا. معاملہ ایسا ہو گیا کہ غلام کی باری ہو اوپر بیٹھنے کی اور آقا کی باری ہے لگام پکڑنے کی. غلام عرض کرتا ہے، آقا میری آپ سے درخواست ہے کہ میں جو بیٹھنے کا جو وقت ہے، اب میرا میری باری ہے، یہ میری باری بھی میں آپ کو دیتا ہوں، کیونکہ آپ آقا ہے، لوگ آپ کو دیکھیں کہ آپ لگام پکڑ کے چل رہے ہیں، یہ اچھی بات نہیں ہوتی، لوگوں میں غلط تاثر جائے گا، لہذا میری باری بھی میں آپ کو دیتا ہوں، آپ سواری پر بیٹھیے، میں لگام پکڑ کے چلوں گا. آپ کیا ارشاد فرماتے ہیں؟ کیا ارشاد فرماتے ہیں؟ جو میں نے کہا تس کہہ دیا. لوگوں کی مجھے پرواہ، پوچھا کون ہے اس نے امیر المومنین، نہیں پہچانتے ہو نہ عمر فاروق کون ہے، غلام کون ہے. وہاں کے لوگوں نے پوچھا کون ہے امیر المومنین، صحابہ عرض کرتے ہیں امیر المومنین کو لگام پکڑ کے آ رہا ہے. یہ کیفیت دیکھ کر اللہ تعالیٰ اسی ہلچل ان کے اندر پیدا کر دیا، اسی وقت چابیاں دے دیے، اسلام کے تحت میں وہ آ گیا. اللہ تعالیٰ ان کو بھی اسلام کی دولت عطا کیا ہوگا، اللہ تعالیٰ ان کو بھی اسلام. یہ کیفیت کب پیدا ہوئی؟ ہے تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ لکھنے والے، نفس کا تزکیہ ہونے سے پہلے کیا کیفیت ہے، رسول اللہ کی صحبت میں بیٹھنے سے پہلے کیا کیفیت ہے. عمر کے گھر کے سامنے سے جانا ہے تو اتر کے چلنا پڑے گا. وہی عمر فاروق ایک دور میں امیر المومنین بننے کے بعد کیا کیفیت ہے، غلام کو اوپر بٹھا کے لگام پکڑ کے چل رہے ہیں. ہے یہ تبدیلی ہے یا نہیں ہے؟ بزرگو یہ تبدیلی کیسا پیدا ہوئی؟ نفس کا تزکیہ ہوا. اللہ کا کرم ہے وہ عمر فاروق بھی جس کی نسبت پہ پورے ناز کرتے ہیں، وہ ہے امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کے دادا حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ.
بزرگو اللہ تعالیٰ آئی سے اللہ کے محبوب بندوں کی یاد منانے کہ اللہ ہم کو بھی توفیق عطا کیا ہے ہم اسی محفل میں بیٹھے تو محاسبہ کرو میرے اندر کیا کیا خرابیاں ہیں ہو رہے ہیں اللہ سے توبہ کرو اللہ ضرور معاف کرے گا اگر اچھائیاں ہمارے اندر ہو رہے ہیں اللہ کا شکر ادا کرو اللہ تعالیٰ سے دعا کرو اے اللہ اس میں اور اضافہ کرے اور اس میں اضافہ کرے اگر خرابیاں ہو رہے ہیں تو محاسبہ کرو ہم اہل تحقیق ہے مجاہدہ کرنا محاسبہ کرنا مجاہدہ کرنا جب ہم محاسبہ اور مجاہدہ کریں گے انشاءاللہ اللہ ہم سے راضی ہو جائے گا اللہ کا فضل ہم پر ہو جائے گا اللہ ہم سے راضی ہو جائے گا جب وہ راضی ہو جائے گا انشاءاللہ جس طرح ابھی ہم سنیں اللہ تعالیٰ کل بروز محشر انہی کے ساتھ ہمارا حشر کرے گا ہمارا حشر ان کے ساتھ ہونا ہے یا نہیں ادھر بیوی بچوں کے ساتھ ہے ادھر میرے کو بیوی کے ساتھ رہنا ہے بچوں کے ساتھ رہنا ہے ماں باپ کے ساتھ رہنا ہے ہماری یہ خواہش ہے دنیا میں لیکن سب کی خواہش یہ ہے کہ کل بروز محشر غوث پاک کے ساتھ رہنا ہے کل بروز محشر غریب نواز کے طرح ماں باپ کو میرے کو رسول اللہ کے ساتھ ہونا ہے میرے کو میرے پیر کے ساتھ ہونا ہے معلوم ہے بابا کے ساتھ اماں کے ساتھ رہتے ہو کبھی پھٹائی کا بھی رسم ہوتی رسول اللہ کے ساتھ رہے تو اللہ ان کو دیکھتے رہتا ہماری نجات ہو جاتی رسول اللہ کے چاہنے والوں کے ساتھ اگر ہم رہیں گے اللہ ان کو دیکھتے رہے گا ہم پر رحم فرما دے گا ہماری خواہش ہے تو پھر ان کے ساتھ کل بروز محشر ہم کو رہنا ہے تو ان کے حقیقی غلام بننا پڑے گا ہمارے کو دنیا میں اللہ کا فضل ہے غلامی کا پٹا اللہ ہمارے گردن میں ڈال تو دیا ہے بس ہم کو چاہیے کہ وہ غلامی کا پٹا صحیح طور پر ہم ڈال لے صحیح طور پر ہم ڈال لے یہ جھوٹ کی عادت کو ختم کرو یہ جھوٹ کی عادت کو ختم کرو ہمارے اندر سے آج ہم جس کی یاد منا رہے کون ہے امام جعفر صادق سچ بولنے والے صادق یعنی سچ بولنے والے ہم سچ بولنے والے کی یاد میں اللہ ہم کو جمع کیا ہے دعا ہے اللہ سے اللہ ہم کو بھی سچا بنا دے ہم کو بھی اللہ سچا بنا دے یہ جھوٹ اگر ہم یہ عادت کو ہمارے اندر سے نکالیں گے اللہ کی لعنت بھی ہمارے اوپر نہیں آئے گی رسول اللہ ہم کو اپنی امت سے بھی خارج نہیں کریں گے جب یہ لعنت نہیں آئے گی جب امت سے خارج ہم نہیں ہوں گے اللہ ہم کو اپنے اولیاء کی فہرست میں بھی ہم کو شامل کرے گا بزرگو اسی محفل میں اللہ ہم کو لایا ہے بس ایک ہی مقصد ہے ہمارا اللہ والوں کا ایک ہی مقصد ہے ہم ان کی محبت میں جمع ہوئے ہیں کل اللہ بروز محشر اللہ ان کے ساتھ ہمارا حشر کرے گا تو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کوئی بندہ اللہ کی محبت کی خاطر کسی دوسرے بندے سے محبت کیا ہے وہ بظاہر وہ اس بندے کو دیکھا نہیں ہے یعنی ہم جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھے نہیں ہیں غریب نواز کو ہم دیکھے نہیں ہیں لیکن اللہ کی محبت کی خاطر ہم ان سے محبت کرتے ہیں یہ دنیا میں دیکھے نہیں ہیں تو رسول اللہ ارشاد فرماتے ہیں اللہ ایک وقت لائے گا اللہ ضرور ان کا دیدار ہم کو عطا کرے گا ایک وقت اللہ لائے گا جعفر صادق کا بھی دیدار ہوگا ایک وقت لائے گا غریب نواز کا بھی اللہ ہم کو دیدار کرائے گا ان کا دیدار اگر ہم کو ہو جائے گا ان کی زبانوں سے اگر نکل جائے گا یہ میرا غلام ہے تو پھر ہماری نجات پکی ہو جائے گی اللہ ان کی غلامی کا ناز کرنے کے ہمیں توفیق عطا فرمائے اللہ سے دعا ہے اے اللہ اس محفل کو قبول کرنا یہ اولیاء کے جعفر صادق کو یا غریب نواز ہو یا جتنے اولیاء ہو جتنے اہل بیت ہو اے اللہ صبحوں کے فیضان سے ہم صبحوں کو مالا مال فرمائے اے اللہ یہ نفس کی غلامی سے ہم کو آزاد فرمائے اے اللہ نفس کی غلامی سے ہم کو آزاد فرمائے گناہوں سے بچ کر تیری مرضی کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے اے اللہ تو نے ہم کو تے اپنے محبوبین کا غلام بنایا ہے اے اللہ سچا غلام ہم کو بنا دے اے اللہ عمل کرنے والا غلام ہم کو بنا دے اے اللہ حال پر جس طرح یہ چاہتے ہیں اللہ اس طرح حال ہمارے اندر پیدا فرما اے اللہ جس طرح حال ہم کو اسے دیکھنا چاہتے ہیں اللہ اس طرح ہمارے حال کو بنا دے اے اللہ سوء فہم سے ہماری حفاظت فرما اے اللہ حال صحیح کے ساتھ حال صحیح بھی ہمارے اندر پیدا فرما اے اللہ رحم فرما کرم فرما اس محفل کی بدولت جتنے اہل سلسلہ ہے اے اللہ جو غفلت میں ان کی غفلت کو دور فرما صبحوں کو
تیرے ذاکرین مندوں کی فہرست میں شامل کر، ہر وقت تیری یاد میں، تیری آف میں، تیرے ذکر و شکر میں زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا کر۔ اے اللہ، اس محفل کے توسط سے اللہ ہمارے قلب و نظر سے معاصی والا کو نکال دے۔ اے اللہ، تو رحم فرما، کرم فرما، اس محفل میں جتنے بھی حاضر ہوئے ہیں، جو اہل سلسلہ بیمار ہے سبوں کو شفا عطا فرما۔ اے اللہ، جو پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو قرضوں میں مبتلا ہے انہیں قرضوں سے نجات دے، جو بے روزگار ہے انہیں روزگار عطا فرما۔ اے پاک پروردگار، جو بے اولاد ہے انہیں اولاد عطا فرما۔ اے اللہ، جو بے اولاد ہے انہیں اولاد عطا فرما۔ اے اللہ، جو اولاد رکھتے ہیں ان کی اولاد کو نیک صالح بنا، بیویوں کو نیک صالحات سے بنا۔ اے اللہ، تو رحم فرما، کرم فرما۔ اے اللہ، ہم سبوں کو پیروں کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، ان کے بتلائے گئے راستے پر چلنے کی ہمیں توفیق عطا فرما۔ جب تک جسم میں جان باقی ہے، اس وقت تک پیروں کو راضی رکھتے ہوئے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ تمام پلفات کو ہی دین کے لیے منتخب فرما، صبحوں کا شرح صدر فرما۔ اے اللہ، صبحوں کے اندر اخلاص عطا فرما۔ اے اللہ، صبحوں کے اندر اخلاص عطا فرما۔ اے اللہ، صبحوں کو تیرے محبوبین کے فیضان سے مالا مال کرنا۔ اے اللہ، ہم سبوں کی تو کامل مغفرت کرنا، سبوں کی تو کامل مغفرت کرنا۔ ہمارے جسمی، قلبی، روحی، سری تمام گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل کرنا۔ واعف عنا یا کریم، واغفر لنا یا رحیم، انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین۔ اجائے سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ جہان کی رحمت ادھر بھی نظر کرم، او دو جہان کی رحمت ادھر بھی نظر کرم، گناہ گاروں کا کچھ ہو بھلا سلام علی دل خبر لو عارف کی مولا۔